औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लअल्लकुम तत्तक़ून सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मोहतरम बुज़ुर्गों और अज़ीज़ नौजवान साथियों और मेरे माँ और बहनों और बच्चों, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र एहसान है, उसने मुझे और आपको ये महीना दिया और इस महीने के रोज़े रखने की मुझे और आपको तौफ़ीक़ दी है। ये अल्लाह का एहसान है जिसने मुझ पर और आप पर किया। और यूँ हमने रोज़ा शुरू किया और यूँ देखते देखते रोज़ा ख़त्म ही हो गया है। अब हम ईद की तैयारियां शुरू कर चुके हैं। कोई सेमियां बना रहे हैं तो कोई कपड़े बनवा रहे हैं, कोई बच्चों के लिए साजो सामान का इंतज़ाम कर रहे हैं। इस तरह हर मुसलमान समाज में मसरूफ़ है कि ईद की तैयारी के अंदर। तो ईद बहुत ही अहम चीज़ है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ईद के मानी ये है कि इनाम देने का दिन है। अल्लाह ताला की तरफ से जिसने एक महीना भर मेहनत किया है, मजदूरी की है, अल्लाह ताला ने जो बात कही है उसके ऊपर जिसने अमल किया है, उसके बारे में एक हदीस के अंदर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला फरिश्तों को जमा करते हैं और कहते हैं कि उस मजदूर की क्या मजदूरी होनी चाहिए जिसने अपने ज़िम्मे का काम पूरा किया। तो फरिश्तों ने कहा है कि उनकी मजदूरी तो पूरी मिल जानी चाहिए। तो अल्लाह ताला फरिश्तों को गवाह ठहराते हैं कि तुम लोग गवाह रहो, मैंने जिन्होंने मेहनत की है, जिन्होंने मजदूरी किया है, जिसके ऊपर मैंने रोज़े फ़र्ज़ किया उसने रोज़े रखा, तो मैंने उसकी मग़फ़िरत कर दी। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब ईद की नमाज पढ़कर जब बंदा लौटता है तो वो पाक हो जाता है, उसके सारे गुनाहों को माफ़ कर दिया जाता है। तो इससे बड़ी खुशी और इससे बड़ी कोशिश हम क्या कर सकते हैं दुनिया में? कुछ भी नहीं कर सकते। इतना अहम मामला, इतना अहम इनाम, और अल्लाह ताला तो कहते हैं कि हमने उनकी मग़फ़िरत कर दी है जब घर वापस लौटते हैं। तो ये कोई मामूली चीज़ नहीं है। अब यहाँ मुझे और आपको जायज़ा लेना ये है कि हमने मजदूरी पूरी की नहीं की। हम देखते हैं घर की तामीर होता है, कोई काम करवाते हैं या स्लैब डालते हैं, कुछ भी करते हैं, तो हम मजदूरों को जांचते रहते हैं। अब मजदूर भी चोरी करता है, काम को चुराता है, अब आहिस्ता काम करने की कोशिश करता है, या कहीं तहरत को आ रहा है बोल के चले जाता है। तो इस तरह मजदूर भी तसाहुल बरतता है और मजदूरी में वक्त की चोरी करता है, मेहनत की चोरी करता है। अब मैं और आप अपना जायज़ा लेकर देखें कि कहीं हम उनमें से तो नहीं हैं जो मजदूरी पूरा नहीं किया हो, जो अहकाम अल्लाह ताला ने नाजिल किए हैं उसके अंदर हमने अपना हक पूरा अदा ना किया हो। और अल्लाह ने फरमाया कि इसका मतलब तो यही है कि रोज़े का कि तक़वा तुम्हारे अंदर सिफत पैदा हो, अल्लाह का डर, अल्लाह का खौफ, अल्लाह को हाजिर, अल्लाह को नाजिर जानना, अल्लाह देख रहा है, अल्लाह की बातों पर अमल करना, नमाज़ें पढ़ना, रोज़ा रखना, हज और ज़कात करना, अल्लाह ने माल दिया है तो ज़कात अदा करना, सच बोलना, झूठ से परहेज़ करना। ये सारे चीज़ें हैं जो अल्लाह ताला ने तक़वे के अंदर ही इन सारे चीज़ों को डाल दिया है। अब रोज़ा रखने के बावजूद भी हम में कितने लोग हैं जो झूठ बोलते हैं। रोज़े से रहने के बावजूद भी हम में से कितने लोग हैं कि गालियां देते हैं। कितने ही लोग हैं जो अपने दिल से दूसरों के बारे में कपट और कीनापन को निकालते हैं। रोज़ा रखने के बावजूद भी हम में से कितने लोग हैं जो सुबह से शाम तक चुगली बोलते रहे, उसकी बातें, इसके बातें, उसके बातें, उसके बातें। आदमी जब दोनों मिलते हैं तो चुगली के अलावा कोई बात नहीं होती। मेरी खैरियत, मेरी ज़िंदगी, मेरे घर, मेरे बच्चों के बारे में पूछा ही नहीं जाता। अब बात शुरू होती है तो तीसरे की बात शुरू होती है। अब तीसरे के बाद जब शुरू होती है तो मतलब ये हुआ कि चुगली बोल रहे हैं, दूसरों के पीठ के पीछे उनके बुराइयां हम बयान कर रहे हैं। तो ऐसे जो लोग हैं या बुरे निगाहें डालकर देख रहे हैं, रोज़ा रहने के बावजूद भी टीवी के अंदर जो प्रोग्राम देख रहे हैं, रोज़ा रखने के बावजूद भी टेलीफोन के अंदर जब भी मौका मिलता है कोई चीज़ देख रहे हैं,
جو نہیں دیکھنا چاہیے۔ اب ایسے لوگوں کے لیے انعام کا دن نہیں ہے، ان لوگوں کے لیے انعام کا دن ہے جنہوں نے اپنی مزدوری کے اندر پسینہ ٹپکا کر محنت کیا ہے اور مزدوری کیا ہے، اسی کو انعام ملے گا۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ دوم، عید کی نماز آپ پڑھائے ہیں، سلام پھیر دیے ہیں، اور اس کے بعد لوگ امیر المومنین سے گلے ملنا چاہتے ہیں، آپ سے عید کی ملن ملنا چاہتے ہیں، تو آپ نظر نہیں آتے۔ اب لوگ ڈھونڈتے رہے، آپ کے ساتھیوں نے بھی ڈھونڈا، تو ایک جھوپڑے جیسا جگہ تھا جس میں جو ہے وہ اندر بیٹھے ہوئے تھے اور اندر بیٹھ کر رو رہے تھے۔ آپ کے ساتھیوں نے آہستہ سے کہا، امیر المومنین، لوگ آپ سے عید ملنا چاہتے ہیں، لوگ آپ کو عید کی مبارکباد دینا چاہتے ہیں امیر المومنین۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ عید کس کی عید؟ ہمارے روزے قبول ہوئے ہیں نہیں ہیں ہمیں معلوم نہیں ہے، ہمارے روزوں میں کتنے روزوں کو اللہ تعالیٰ نے واپس ہمارے منہ پر دے مارا ہے، کتنے میرے روزے رد ہوئے ہیں، کتنے روزے قبول کیے گئے ہیں، عید کس کی عید ہے؟ کیا اس طرح کی تڑپ میرے اور آپ کے اندر پیدا ہوا ہے؟ رمضان ختم ہونے جا رہا ہے، اے اللہ میں نے اس روزوں کی پابندی کی ہے نہیں ہے، تیری اطاعت کی ہے نہیں ہے، میرے اندر تقوی پیدا ہوا نہیں ہوا، اے اللہ رمضان کی جدائی سے غم کھا رہا ہے، اے اللہ مجھے جو نیکیاں ملنے والا مہینہ اور نیکیاں ملنے والے روزے ہم سے جدا ہو رہے ہیں، اللہ میرے روزے قبول ہوئے ہیں نہیں ہوئے میں تو نہیں جانتا، اے اللہ ہمارے روزوں کو قبول فرما۔ ہم تو تاریخیں گن رہے ہیں کہ 30 نہ ہو 29 روزے ہوا تو اچھا ہے کہ ایک روزہ ہمارا کم ہو جائے گا۔ ہونا تو یہ چاہیے کہ اللہ اس ماہ 30 روزے مکمل ہو جائیں تاکہ مجھے ایک روزہ زیادہ ملے، میں زیادہ سے زیادہ تیرے سامنے میں گڑ گڑاؤں، دعا کروں۔ لیکن اکثر لوگ یہی چاہتے ہیں کہ 29 روزے ہی پڑھیں اور ہم 30ویں دن ہم عید منائیں، عید کی خوشیاں منائیں، یہی ہماری خواہش ہوتی ہے۔ اب تو آخری دنوں کے اندر ہماری شاپنگ ایسا ہوتا ہے کہ ہمیں روزہ کھولنے کے لیے موقع بھی نہیں ملتا، مسجد میسر نہیں ہے اور گھر بھی میسر نہیں ہے، بازاروں میں نکڑ پر شاپنگ سینٹر میں ہم شاپنگ کیے ہوئے ہوتے ہیں اور افطار کا وقت ہو جاتا ہے، وہیں پر پانی پی کر ہم روزہ کھول لیتے ہیں۔ اب تو مارکیٹیں دکانیں تو بھرے ہوئے ہیں، اب تو ہمارے ماؤں کا تو اتنا جو ہے بھیڑ لگی ہوئی ہے شاپنگ سینٹرز میں کہ مردیں کہاں چلے گئے ہیں سمجھ میں نہیں آتا۔ ٹوٹل شاپنگ، ٹوٹل پرچیزنگ انہی کے ذمہ ہو گیا ہے۔ اب میں یہاں رک کر یہ سوال کرنا چاہتا ہوں، آپ کی شاپنگ آپ کو مبارک ہو، ٹھیک ہے آپ اچھے کپڑے پہنیے، اچھے کپڑے اپنے بچوں کو پہنوائیے، لیکن وہ جو بوڑھے ماں باپ گھر میں ہیں، وہ جو بوڑھے ماں باپ کہیں اور ہے، ان کے لیے آپ نے یہ سوچا کہ ان کے لیے بھی کپڑے مجھے خریدنا چاہیے، یہ ارادہ ہونا چاہیے میرا پہلا جو شاپنگ ہوگا وہ ماں کے لیے ہوگا، میرا جو پہلا شاپنگ ہوگا میرے باپ کے لیے ہوگا، میں پہلے میرے ماں کے لیے خریدی کروں گا۔ اے بیگم، اے میرے بچے، پہلے تم اپنی دادی کے لیے خریدو گے سامان، دادی کے لیے تم کپڑے خریدو گے، سلیکٹ کرو اور جاؤ تم اپنے ہاتھوں سے اپنے دادی کو دو۔ گھر کے اندر کپڑے پہ کپڑے آ رہے ہیں، ساڑیوں پر ساڑیاں آ رہے ہیں، بچوں کے جوتے آ رہے ہیں، اپنے ماں کو دکھایا جا رہا ہے،
دادی کو دکھایا جا رہا ہے، لیکن یہ توفیق نہیں ہوئی کہ دادی جان آپ کے لیے بھی ہم نے کپڑے لے کر آئے ہیں۔ تو یہ حالات ہے امت مسلمہ کا اپنے ماں باپ کے ساتھ، کہ ماں باپ کے ساتھ جو سلوک ہونا چاہیے وہ سلوک ہمارا نہیں رہا۔ فرسٹ پریارٹی میں اور میری بیوی اور میرے بچے، اس کے بعد ہی ہم اپنے ماں باپ کی طرف غور کرتے ہیں اور یہ سوچتے ہیں کہ یہ تو بوڑھی ہو گئی ہے، یہ تو بوڑھا ہو گیا ہے، یہ کپڑے پہن کر کیا کرے گا۔ تو مجھے اور آپ کو اس عید کے موقع پر کم سے کم اپنے ماں باپ کو اپنے ساتھ رکھنی چاہیے، اپنے ماں باپ کی خواہشات کی تکمیل کرنی چاہیے۔ ارے تم اپنے ماں کو قیمتی ساڑی لے کر جاؤ گے تو وہ ٹھکرائے گی، کہے گی کہ میں بوڑھی ہوں، مجھے کہیں کو رے اتنا بڑا قیمتی ساڑی لے جا دے دال، مجھے تو ایک کاٹن کا ساڑی لا کر دے دے۔ تو اس عید میں ہم کو اپنے ماں باپ کو خوش کرنے کی ضرورت ہے، جنہوں نے ہمارے لیے محنت کیا، اپنے راتوں کی نیند کو حرام کی ہے، دن رات ہمیں پالا پرورش کیا، ہمارے پیخانے کو صاف کیا، ہمارے لیے ہم کو عروج پر لانے کے لیے انہوں نے جد و جہد کی، ان کے خواہشات کی تکمیل کرنے کی کوشش کیجئے، ان کو اپنے ساتھ رکھیے۔ تو یہ عید معمولی عید نہیں ہوگی، بلکہ یہ عید آپ کی بہت بہت بڑی عید ہوگی۔